नाज़रीन, लेबनान के हवाले से बड़ा डिसाइसिव टाइम जब वो आ गया है, अमेरिका की जानब से इसराइल को इन्फॉर्म कर दिया गया है कि लेबनान से विड्रॉ करें। और इसमें बड़ी अहम बात यह है कि ना सिर्फ लेबनान के उन इलाकों से विड्रॉ करें जिसमें इसराइली फौज है वो 28 फरवरी के बाद गई है, बल्कि 28 फरवरी से पहले यानी 7 अक्टूबर के बाद जो इसराइली फौज दाखिल हुई है, तो वो 5 पॉइंट्स इसराइल जब वो ऑक्यूपाई करता है, इसराइल अब उन 5 पॉइंट्स को भी विड्रॉ करे, यानी मुकम्मल तौर पर लेबनान को खाली करे। ये इसराइल को मैसेज गया है अमेरिका की जानब से। इसराइल जो है वो हमेशा जो भी एग्रीमेंट्स होते हैं उनको एक्सप्लॉइट करता रहा है, और ये जो एक्सप्लॉइटेशन होती है वो अमेरिका की मदद ही के साथ होती है। अच्छा, अब यहां पर ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि अमेरिका खुद कह रहा है कि वहां से जब विड्रॉ करो, क्योंकि अमेरिका की अपनी मजबूरियां हैं। ठीक है, एक तो अमेरिका की मजबूरियां हैं, लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज मुआहिदा इंप्लीमेंट करवाने के लिए ईरान के पास टूल्स मौजूद हैं। अगर यह मुआहिदा इंप्लीमेंट नहीं किया जाएगा, क्योंकि लेबनान का इशू कोई जो है वो जुज़वी इशू तो है नहीं, ये तो वन ऑफ द सेंट्रल इशू है कि अगर इसमें वायलेशन हुई तो पूरा मुआहिदा ही फारग है, पूरा मुआहिदा ही खत्म है। तो ये आ चुके इस वक्त जो एक हम नई दुनिया देख रहे हैं, ईरान के पास टूल्स हैं टू इंप्लीमेंट। मिसाल के तौर पर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है, बाब अल मंदब है, मिसाइल हैं। तो अगर कोई वायलेशन होगी तो ईरान इसराइल पर हमला करेगा, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद करेगा। इसलिए अमेरिका अब ये अफोर्ड नहीं कर सकता। वरना आप देखेंगे गजा में तो इसराइली वायलेशन जारी हैं, वहां पर चूंकि फलस्तीनी कुछ कर नहीं सकते उस मायदे को इंप्लीमेंट करवाने के लिए, और जो सालिस हैं कतर और मिस्र और बाकी मुल्क जो हैं वो बिल्कुल जो भी वजह है वो भी कुछ नहीं कर सकते। तो यहां ईरान बहुत कुछ कर सकता है, ईरान कमजोर नहीं है। तो इसीलिए ये हर सूरत इसराइल को वहां से निकलना पड़ेगा। इसराइली अब धड़ाधड़ स्टेटमेंट्स जारी कर रहे हैं, हम तो नहीं निकलेंगे, अमेरिका कौन होता है हमें बताने वाला, हम आजाद रियासत हैं, फलां फलां, ये सारी बातें कर रहे हैं। बट वक्त आ गया कि वहां से निकलें। और ये एक बहुत बड़ा लम्हा, ये ईरान अमेरिका एमओयू से भी बड़ा लम्हा ये होने जा रहा है कि इसराइली फौज वहां से निकलेगी, क्योंकि असल तो जंग ही इसराइल की जंग है। और इसराइल की जो बदमाशी है उसका जब खात्मा होगा इस वाज़े अंदाज के अंदर कि हिजबुल्लाह ने इसराइली फौज को वहां से मार भगाया, ईरान ने इसराइली फौज को लेबनान से मार भगाया, ईरान के अंदर नहीं लेबनान से निकाला, ये बिल्कुल एक नया मिडल ईस्ट होगा। इससे बाकी मुल्क भी इनकरेज होंगे कि वो देखेंगे भाई इसराइल से इतना ज्यादा डरने की जो क्या जरूरत है। अब इस वक्त ये अमेरिका की जानिब से क्यों कहा गया है, क्योंकि एमओयू नाज़रीन साइन हो गया है। अच्छा, एक तो 2-3 रोज पहले खबर आई थी कि इलेक्ट्रॉनिकली जो है उसको साइन कर लिया गया है, लेकिन अभी कुछ देर पहले जो है इसको पब्लिकली साइन किया गया है। एक तरह कहें तो इसको दोबारा साइन किया गया, और अब इसकी तस्वीर और वीडियोस भी जारी की गई हैं। ट्रंप साइन कर रहा है, वो वीडियो सामने आई है, ईरान के सदर उधर से साइन कर रहे हैं, वो तस्वीर जारी हुई है, इधर से पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जब वो साइन कर रहे हैं उसकी फुटेज जब वो जारी की गई है। तो अब ये पब्लिकली जब उसको साइन किया गया, जो सेरेमनी है वो अलग से होगी, बट ये अब साइन हो गया। तो अब चूंकि साइन हो गया है तो ये अमल भी इस पर शुरू हो गया है, नाफिजुल अमल इस वक्त ये एमओयू हो चुका है, क्योंकि इसके अंदर ये लिखा हुआ है कि इमीडिएटली सैंक्शन का खात्मा होगा, लेबनान में जंगबंदी होगी, तमाम फ्रंट्स के ऊपर फौरी तौर पर जंग जब वो खत्म होगी। तो वो इसलिए अब एक वायलेशन जब वो मेजर वायलेशन है, क्योंकि ये एमओयू जब वो नाफिजुल अमल इस वक्त हो चुका है, और इसके साथ ही ईरान को सैंक्शन रिलीफ दिया जाना है अभी आज इसे, और ईरान का ऑयल सेल होगा, बैंकिंग में और बहुत कुछ है वो सैंक्शन रिलीफ उनको मिला है। और ट्रंप ने ये एडमिट किया है कि $300 अरब जब ईरान को दिए जाएंगे रिकंस्ट्रक्शन की मद के अंदर। ये ट्रंप ने भी अपनी स्टेटमेंट जब वो एडमिट कर लिया। वहां पर जो इजरायली लॉबी है और उनका जो मीडिया है वो बहुत शदीद तनकीद का जो निशाना ट्रंप को बना रहा है। अब आप ये देखिए कि उस वक्त कांग्रेस में करारदादें पास हो रही थी कि इस जंग को रोका जाए, अब वहां पर तनकीद हो रही है ट्रंप पर, लेकिन ट्रंप के वोटर्स और मागा के जो लोग हैं वो इसको बिल्कुल सपोर्ट कर रहे हैं कि ये इस वक्त हमारे पास यही बेहतर ऑप्शन था। और अभी ट्रंप ने एक बहुत बड़ी वजह उसका एतराफ किया है कि इस जंग को अब अमेरिका मजीद जारी नहीं रख सकता था। ट्रंप ने आज ये एडमिट किया है कि हमारे पास सिर्फ 4 हफ्तों का रिजर्व रह गया था ऑयल का, 4 हफ्ते मजीद। तो ये इसका मतलब ये नहीं होता कि आप 4 हफ्ते भी गुजार लें, आपने कम से कम 50% जो है वो अपने रिजर्व रखने होते हैं, उससे नीचे आप नहीं लेकर जा सकते। तो वो पीछे 4 हफ्तों के रिजर्व रह गए थे। अमेरिका अपने आप को इतनी ज्यादा सिक्योरिटी के हवाले से खतरनाक पोजीशन में नहीं डाल सकता था। तो अब आप ये देखिए कि ट्रंप जो है उसने जितना वो मैक्सिमम टाइम इजराइल को दे सकता था वो उसने दिया है। अब आप देखिए कि ट्रंप वो है ऐसा अमेरिकी सदर है जो इजराइल के लिए उस हद तक गया है कि आज तक कोई अमेरिकी सदर नहीं गया। ट्रंप ने ईरान पर हमला किया, उसके लीडर्स को जब असैसिनेट किया, जो कि अमेरिका इस तरह से डायरेक्टली लीडर्स को असैसिनेट नहीं करता है, ये अमेरिका की तारीख में नहीं है लीडर्स को डायरेक्टली इस तरह से जाकर असैसिनेट करना। मिडिल ईस्ट में आप देखें सद्दाम हुसैन है, उनको कोर्ट की हेयरिंग के जरिए जब वो फिर सजा दी गई, फांसी दी गई, जाहिर है वो सारा एक जो प्रोसेस था, लेकिन हम सिर्फ एक कंपैरिजन में बात कर रहे हैं। वो भी अमेरिका ही ने किया, बट ये एक लिमिटेशंस थी, अमेरिका थोड़ा सा पर्दा जब रखता था
ایسے کام کرنے سے پہلے جب وہ ہاتھوں پر گلوز وہ چڑھا لیتے تھے. معمر قذافی کے ساتھ جو کچھ کیا انہوں نے کیا, لیکن سڑکوں پر کس نے گھسیٹا؟ لیبیا کے ملیشیا نے, امریکی فوج تو نہیں تھی. تو یہ پہلی بار ہوا, یعنی ٹرمپ نے اسرائیل کے لیے نہ انٹرنیشنل لا کی پرواہ کی, نہ امریکہ کے امیج کی پرواہ کی, نہ امریکن اکانومی کی پرواہ کی, اور اس نے ایران کے لیڈرز تک کو جب اسیسینیٹ کر دیا. اور $100 بلین سے زیادہ کم سے کم خرچہ ہے جو اس کا آیا ہے صرف ملٹری ایکسپینڈیچر کے اوپر, باقی جنگ جو وہ الگ ہے. اپنی بیسز آن کوسچن آ چکی ہیں, بہت سارا نقصان اس نے اٹھایا. اور آپ دیکھیں کہ وہ یعنی آخری حد تک گیا, وہ جتنا ویٹ کر سکتا تھا کہ میکسیمم ٹائم دیا جائے, ملیشیا اندر داخل کر کے ڈیسٹیبلائز کیا جائے, ایران کو مسلسل انڈر پریشر رکھا جائے, وہ میکسیمم اس نے دیا. لیکن جب اس نے یہ دیکھ لیا کہ ایران پھر بھی سروائیو کر رہا ہے اور یہ کئی سال سروائیو کر جائے گا, تو اس وقت ٹرمپ کی بحث ہوئی ہے. تو اس لیے اب ٹرمپ اس وقت جب بہت چھترول کر رہا ہے نتنیاہو کی اور اسرائیل کی, بہت ان کو جب وہ لان تان کر رہا ہے, اور ایران کے بارے میں اس وقت بڑی اچھی اچھی باتیں جب وہ کر رہا ہے, کیونکہ اس نے انتہا دیکھ لی ہے. فی الوقت امریکہ کے پاس اس کے سوا کوئی آپشن نہیں تھا, یہی کچھ اس نے کرنا تھا. اور ایران کی میکسیمم ڈیمانڈز مانے بغیر جو معاہدہ ہے وہ نہیں ہو سکتا تھا. تو امریکہ کے پاس اس کے سوا کوئی آپشن نہیں تھا کہ وہ معاہدہ کرے. معاہدہ کیے بغیر بھی وہ یہاں سے نہیں نکل سکتا تھا, کیونکہ اگر اس کو یہاں پر اپنی بیسز رکھنی ہے جتنی بھی پوزیشن کے اندر, یہ اسٹریٹ آف ہرمز کھلوانا ہے جس کے ذریعے دنیا کی اکانومی اور امریکی اکانومی, وہ معاہدے ہی کے ذریعے ہوگا. وگرنہ ٹرمپ یہ بھی کرتا کہ نو وار نو پیس چھوڑ کر یہاں سے نکل جاتا, یا اپنا بلاکیڈ قائم رکھتا. ایران نے تو امریکہ پر حملہ نہیں کرنا تھا جب تک امریکہ ایران پر حملہ نہ کر دیتا, تو بلاکیڈ رکھا جا سکتا تھا, لیکن وہ پاسبل نہیں تھا. تو اب اس لیے جو ہے وہ ایک ان کا آپس میں جو پھٹا پڑا ہوا, اور اسرائیل ابھی تک امریکہ سے راضی نہیں ہے. اسرائیل ابھی تک ٹرمپ سے راضی نہیں ہے, بلکہ اس کے خلاف باقاعدہ کیمپین جو ہے وہ شروع کر دی ہے. اور ایک بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہوا ہے. کاجا کلاس جو کہ یورپی یونین کے فارن پالیسی چیف ہے, اس نے اسرائیل کو اپارتھائڈ اسٹیٹ قرار دیا. اپارتھائڈ اسٹیٹ جو ہے یہ ساؤتھ افریقہ کی جو کلونیل ریاست تھی, جس میں یعنی کہ نسل پرستی کی بنیاد کے اوپر, یعنی گوروں کو جو رائٹس تھے وہ بلیکس کو, نیٹیوز کو وہاں پر کوئی رائٹس حاصل نہیں تھے, سو اس کو اپارتھائڈ اسٹیٹ جب وہ کہا گیا. کاجا کلاس نے اسرائیلی ریاست کو بھی اپارتھائڈ اسٹیٹ کہہ دیا. یہ اسرائیل کے لیے سب سے بڑی گالی ہے, اور یہ فلسطینیوں کے نیریٹو کی جیت ہے. تو اب اسرائیلی کہہ رہے ہیں کہ کاجا کلاس کے ساتھ ہم تمام جو اپنی کمیونیکیشنز ہے وہ ختم کر رہے ہیں. یہ ویسٹ سے ایک اور بام شیل جب وہ ان کے اوپر آیا, یہ سب سے لڑ رہے ہیں. اب ذرا ایران کی ہیڈ لائنز پہلے شیئر کرتے ہیں. ایران نے آج یہ بات کہ ایران کے اسپیکر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم فیس جو وہ وصول کریں گے اسٹریٹ آف ہرمز سے. ابھی مزید پوائنٹس آ جائیں گے, اس میں ہم دیکھیں گے, لیکن جو پہلے 14 نکات آیا تھا اس میں یہ تھا کہ 60 دنوں تک ایران وصول نہیں کرے گا, 60 دنوں کے بعد ایران جو وصول کرے گا. وہی بات ایران کے اسپیکر نے آج کنفرم کر دی ہے کہ ایران یہاں سے فی وصول کرے گا. بہت بڑی یہ اچیومنٹ ہے ایران کی, ایک پرماننٹ سورس اس کی اکانومی کا بن گیا ہے. جنگ سے پہلے ایران جو مرضی کر لیتا, اگر امریکہ اور اسرائیل نے حملہ نہ کیا ہوتا, ایران حملہ کر کے کبھی اسٹریٹ آف ہرمز سے یہ فی وصول کر ہی نہیں سکتا تھا, کیونکہ اس کی کوئی لیجیٹیمیسی نہیں ہوتی. لیکن اب ایران کے پاس وہ لیجیٹیمیسی ہے اس کی نیشنل سیکیورٹی کے لیے. پھر اس کا جو نقصان ہوا ہے اس کے لیے وہ اسٹریٹ آف ہرمز کو کنٹرول کرے گا, پوری لیجیٹیمیسی کے ساتھ کرے گا. اگر اس نے پہل کی ہوتی, ایران کے پاس کوئی لیجیٹیمیسی نہیں ہوتی اسٹریٹ آف ہرمز کو کنٹرول کرنے کی, ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک ڈیزاسٹر ہے جو امریکہ نے اپنے سر لیا. اور ذرا یہ خبر دیکھیے, آج بلومبرگ نے جو رپورٹ دی ہے, یہ ایران کی ایک اور طاقت کا مظاہرہ ہے. بلومبرگ یہ کہہ رہا ہے کہ ایران نے اپنا جو آرسنل ہے میزائل کا وہ بھر لیا, 75% تک اس نے بھر لیا ہے پری وار لیولز تک. یعنی 28 فروری سے پہلے ایران کے پاس جتنے میزائل تھے اس نے جنگ میں ہزاروں میزائل استعمال کیے اور ڈرونز استعمال کیے. تو ایران جو ہے وہ اس آرسنل کو 75% تک اس نے بھر لیا ہے. آپ اندازہ کریں کہ یہ ایران کی اور بڑی طاقت کا ثبوت ہے کہ ایران کتنی جلدی جب وہ ریکور ہو سکتا ہے. امریکہ کو ابھی جتنا آرسنل اس نے استعمال کیا ہے اس کے لیے سالوں چاہیے, اور ان کا حجم کتنا بڑا ہے, وہ ملک کتنا بڑا ہے, اس کی اکانومی کتنی بڑی ہے. ایران نے جناب علی وہ 75% لیول تک اس نے اپنا میزائل آرسنل ذخیرہ بھر بھی لیا ہے. تو یہ تو ان کے لیے اور بڑی شکست بھی ہے اور مسئلہ بھی ہے کہ ایران تو پھر وہیں کا وہیں اسی طاقت کے ساتھ آ کر دوبارہ کھڑا ہو گیا. یعنی جو زخمی وہ ہوئے تھے وہ تو دوبارہ انہوں نے مرہم پٹی جب وہ کر لی ہے, اور ایک اور طویل جنگ کرنے کے لیے ان کے پاس پھر اتنے زیادہ میزائل جب وہ آ گئے ہیں. انڈر گراؤنڈ میزائل جو مینوفیکچرنگ سائٹس ہیں وہاں پر یہ ساری پروڈکشن ہوئی ہے. اور بلومبرگ نے کیا لکھا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ اس میں رشیا اور چائنا کا بہت کردار ہے. رشیا اور چائنا سے جو کمپوننٹس دیے گئے ہیں, اور اس کا کوئی پبلک ایویڈنس نہیں رکھا گیا رشیا اور چائنا کی جانب سے, لیکن جو انہوں نے بہت زیادہ کمپوننٹس ایران کو سپلائی کیے ہیں جس سے ایران کیپیبل ہوا کہ اتنی جلدی جب وہ اس کو بھر سکے. تو ایران کی جو ریکورنگ کیپیبلٹی ہے, ابھی تو امریکہ کی بمباری بند ہوئی ہے, ابھی ہوئی ہے, اور ایران دیکھیں معاہدہ آج سائن ہو رہا ہے, اور سائن ہونے سے پہلے وہ اپنا میزائل کا ذخیرہ دوبارہ بھر کے کھڑے ہو گئے, آ جائیں ری لوڈ کر لیا انہوں نے. تو ریجنل گورنمنٹس اور ویسٹرن گورنمنٹس یہ دیکھ رہی ہیں
کہ یہ ایران نے کیا کیا ہے، اور ایران کی یہ سب سے پاورفل ڈیٹرنس جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، اور سب سے بڑی پاور پروجیکشن جس کے ذریعے ایران کر رہا ہے وہ ظاہر ہے اس کے مثال ہیں۔ وال اسٹریٹ جرنل نے آج لکھا ہے کہ ایرانینز اب جنگ کرنے کے بعد بالکل خوف زدہ نہیں ہے امریکہ کے۔ پہلے جو ایک ان کو تھا کہ بھائی ہمیں جنگ کو اوائڈ کرنا ہے، اب انہوں نے چونکہ جنگ تو ہو گئی اور امریکہ کی میکسیمم طاقت انہوں نے دیکھ لی، تو اب چونکہ نیوکلیر نیگوسیشن تو ابھی ہونے ہیں نا، تو اب ایران جب وہ زیادہ کانفیڈنٹ ہو کر جب وہ سامنے آئے گا، اور چونکہ امریکہ کے پاس جو پہلے ایک لیوریج ہوا کرتی تھی کہ ہم حملہ کر دیں گے، وہ لیوریج اب جاتی رہی ہے کیونکہ ایران نے امریکہ کی انتہا دیکھ لی ہے۔ یہ بہت سی تو ابھی جب اصل نیگوسیشن شروع ہوں گے تو یعنی دیکھیں سب سے بڑی چیز کہ آپ نیگوسیشن کرتے ہیں کیرٹ اینڈ سٹک اپروچ کے ساتھ نا، کہ میٹھی گاجریں بھی دیتے ہیں اور ادھر سے ڈنڈا بھی دکھاتے ہیں۔ سو ڈنڈا امریکہ کا فارغ ہو گیا، آپ نیگوسیشن ٹیبل پر بیٹھتے ہیں تو ایک طرف گن رکھتے ہیں ایک طرف ڈاکومنٹ رکھتے ہیں، تو گن فارغ ہو گئی ہے نیگوسیشن ٹیبل سے، کیونکہ امریکہ کی انتہا جو ہے وہ ایران نے دیکھ لی۔ یہ وال اسٹریٹ جرنل لکھ رہا ہے۔ اور ایران کی منسٹری آف فارن افیئر نے کہا کہ ہم نے 2 نیوکلیر پاور کو ڈیفیٹ کیا ہے، اور وہ نیوکلیر پاور جن کو سم ریجنل کنٹریز بھی سپورٹ کر رہے تھے۔ سو ہم صرف نعرے نہیں لگاتے، وی آر ٹرولی اے گریٹ پاور، ہم نے صرف نعرے نہیں لگائے، 2 نیوکلیر پاورز کو جس کو بہت سارے ریجنل کنٹریز بھی سپورٹ کر رہے تھے ہم نے شکست دے کر دکھا دی ہے۔ اسرائیلی میڈیا سے کہ اسٹریٹجک ڈیفیٹ فار یو ایس اینڈ اسرائیل اگینسٹ ایران اینڈ حزب اللہ۔ اور ادھر جو ہے وہ خبر یہ ہے کہ یورپین جہاز آ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ہم سٹریٹ آف ہارمز میں ڈی مائننگ کریں گے، جرمنی کے جہاز آ رہے ہیں، باقی آ رہے ہیں، اب ان کے تو ریڈ سی میں پہنچ گئے ہیں جرمنی کے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ایران آنے دے گا؟ کیا ایم او یو میں ایسا کچھ لکھا ہوا ہے؟ ایم او یو میں تو جو پچھلے نکات آئے تو اس میں ایسا کچھ بھی نہیں لکھا ہوا، اور اگر ہم دیکھیں تو ایران بالکل یہ الاؤ بھی نہیں کرے گا۔ بھئی ایران کس لیے؟ اسٹریٹ آف ہارمز سے فی اس نے وصول کرنی ہے، تو اگر یورپین جہاز آ جائیں گے تو پھر ایران کیسے فی وصول کرے گا؟ تو یہ پاسبل نہیں ہے، لیکن اب یہ آ رہے ہیں، یہ ایک دیکھتے ہیں آگے معاملات کس طرف جائیں گے۔ اب ذرا ٹرمپ کی سن لیں، ٹرمپ اس وقت خوب چترول کر رہا ہے نتنیاہو کی اور اسرائیل کی اور ایران کے پر مہربان ہے۔ اب یہ دن کتنے دنوں تک چلتے ہیں یہ دیکھیں گے، لیکن فی الحال آپ اسی چیز کو دیکھیے کہ کتنا مشکل ترین ٹائم ایران پر۔ پہلا دن آپ ذرا یاد کریں جس دن ایران پر حملہ ہو رہا ہے، سپریم لیڈر کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، ایک کے بعد ایک لیڈر کی خبر آ رہی ہے کہ وہ اسیسینیٹ ہو گئے ہیں، اور امریکہ حملہ ور ہو چکا ہے ایران پر۔ اور تاریخ یہ بتاتی تھی کہ جب امریکہ حملہ ور ہوا ہے وہ ملک سروائیو نہیں کر سکا اور وہ ڈسٹیبلائز ہو گیا ہے۔ اور اب تو امریکہ اور اسرائیل براہ راست آ کر دونوں ایک ساتھ حملہ ور ہوئے تھے، جو آج تک امریکہ اور اسرائیل ایک ساتھ کبھی حملہ ور نہیں ہوئے۔ تو ایران اس سارے مشکل ترین ٹائم سے نکلا، اور آج ٹرمپ کیا کہہ رہا ہے؟ اگر ایران اچھا برتاؤ کرے گا تو $300 ارب تک کے فنڈ تک رسائی حاصل کر سکتا ہے۔ یہ آج ٹرمپ نے بھی اس کو ایڈمٹ کر دیا ہے۔ میرے خیال سے اس سارے معاہدے کے اندر $300 ارب جو ایران کو دیے جا رہے ہیں، یہی سب سے بڑی بات ہے، اور یہی ان کی فتح کی سب سے بڑی ثبوت ہے، کیونکہ جنگیں ختم بھی ہو جاتی ہیں لیکن پیسے وصول کرنا، کمپنسیشن لینا، یہ ایبسلیوٹ وکٹری کہا جاتا ہے، وگرنہ نو وار نو پیس بھی چھوڑ دیا جاتا ہے، فروزن کانفلکٹ بھی چھوڑ دیے جاتے ہیں۔ جیسے اس وقت نارتھ کوریا ساؤتھ کوریا میں فروزن کانفلکٹ ہے، جنگ تھمی ہوئی ہے، جو لڑائی ہوئی تھی جنگ وہیں بس تھمی ہوئی ہے۔ تو یہ ایسا بھی ہو سکتا ہے جنگ بس تھم جاتی، جیسے پچھلی جنگ ہوئی ہے جون میں اسرائیل اور ایران کی جنگ ہوئی ہے نا بھائی، تو وہ ختم ہو گئی، تو یہ بھی ایسا بھی ہو سکتا تھا۔ سو یہ جو ایران کہ ادھر امریکہ اتنا جکڑا ہوا تھا کہ اس کو مجبوری میں یہ سارا کچھ کرنا پڑا ہے، اور یہ ایران کی ساری کیلکولیشن تھی، یہ نہیں کہ یہ ایران کی ساری کیلکولیشن تھی کہ ہم نے ایسے ایسے جنگ لڑنی ہے، اور امریکہ کو جب ہم میکسیمم یہ اکنامک پریشر میں جائے گا اس دن امریکہ جو ہے وہ ہماری شرائط مانے گا، اس سے پہلے نہیں مانے گا۔ تو میکسیمم جب اکنامک پریشر آیا، اور ٹرمپ خود کہہ رہا ہے کہ 4 ہفتے اب ہمارے پاس رہ گئے ہیں، یہ اس سے زیادہ ٹرمپ نہیں آگے بڑھ سکتا تھا، تو پھر اس نے ایران کی شرائط مانی ہے، وگرنہ ایران اسٹریٹ آف ہارمز بند رکھتا پھر کیا ہوتا؟ تو ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ فروزن جو فنڈز ہیں وہ ایران حاصل کر سکے گا، کہتا ہے کہ یہ تو ان کا پیسہ ہے۔ اب یہ ٹرمپ اچانک جب بدل گیا ہے، کہتا ہے یہ ان کا پیسہ ہے تو یہ انہیں دینا چاہیے ہمیں، اور کہتا ہے کہ اگر ہم ان ایسے پیسے لوگوں کے ضبط کرتے رہیں تو کوئی ڈالر میں انویسٹ ہی نہیں کرے گا، ہم پر کون ٹرسٹ کرے گا۔ بڑی اچھی بات ہے، بڑے جلدی جب امریکہ کو یاد آیا تو جو $300 ارب ادھر رشیا کے فروز کیے ہوئے ہیں وہ بھی ریلیز کر دیں، لیکن اب ایران کے فروزن ایسٹس بھی ریلیز ہوں گے۔ یہ تو آپ ذرا بیان دیکھیں نا، یہ اصل بیان تو یہ دیکھیں، کہتا ہے کہ بڑا انفیئر ہے کہ ایران کو ہم الاؤ نہ کریں کہ بلسٹک میزائل رکھے۔ ایران بھی بلسٹک میزائل رکھ لے تو کیا مسئلہ ہے؟ کہتا ہے کہ ریجن میں باقی ملکوں کے پاس بھی تو میزائل ہیں، تو یہ بڑی نا انصافی ہو جائے گی ایران سے اگر ہم باقیوں کو رکھنے دیں اور ایران کو نہ رکھنے دیں۔ مطلب جنگ سے پہلے کیا ہو رہا ہے جی، بلسٹک میزائل ختم کریں۔ ابھی وہ کل میکرون سٹیٹمنٹ دے رہا ہے،
अगले मरहले में बैलिस्टिक मिसाइल को भी रोकना होगा। ट्रंप कह रहा नहीं बाकियों के पास है तो ईरान भी रख ले, क्या मसला है। ये ट्रंप जो बिल्कुल फिलहाल 360 डिग्री जो बदल चुका है। और ये कोई ऐसा नहीं कि अमेरिका पर कोई ईरान ट्रस्ट कर रहा है। ओ भाई ईरान ने तो अपना मिसाइल आर्सेनल भर लिया ना, तो ट्रस्ट उनको कोई नहीं है। आप सिर्फ मदारी का तमाशा देखें, इनके बयान सिविलाइजेशन खत्म, और अब ईरान बैलिस्टिक मिसाइल भी ले ले, $300 अरब भी ले ले, फ्रोजन फंड्स भी ले ले, हुर्मस से फी भी ले ले। सिर्फ आप मदारी का तमाशा फिलहाल देखें। ये कोई नहीं है कि ईरान को ट्रस्ट कर रहा है या अब ये जंगें खत्म हो गई हैं। ईरान तो ओ भाई मुआहदा आज साइन हो रहा है, ईरान में अपना मिसाइल आर्सेनल फिर रीलोड करके बैठ गया, क्योंकि ट्रस्ट तो है ही नहीं। लेकिन आप जरा तमाशा देखें जो लगा हुआ है। तो ट्रंप ने, बहुत सी जनरल की खबर है, ट्रंप ने अपने करीबी एडवाइजर्स को बताया कि नेतन्याहू को नहीं रोका जा सकता, कोई नेतन्याहू के साथ डील नहीं कर सकता, यानी इसको हैंडल नहीं किया जा सकता। ही वांट्स टू बॉम्ब एवरीवन, ये हर जगह पर बस बमबारी करना चाहता है। यानी ये एक ऐसा संकी पागल शख्स है। ये इसको आज पता चल रहा है कि ट्रंप कह रहा है नेतन्याहू तो हर किसी पर बमबारी करना चाहता है। और फाइनेंशियल टाइम ने लिखा कि यूएस ईरान साइन डील एज ट्रंप वॉज टू रिलीज फ्रोजन फंड्स एंड ईज सैंक्शन। सैंक्शन भी खत्म होंगी और फंड्स भी जब दिए जाएंगे। और चूंकि अंदर बहुत तनकीद हो रही है, ट्रंप कहता है कि जो ये कहते हैं कि मैंने ज्यादा सख्ती नहीं की ईरान के साथ, या तो वो जेलस हैं या बुरे हैं या स्टूपिड हैं। तो मतलब ट्रंप जो अभी तक जो ट्रंप पर तनकीद ये हो रही थी कि ट्रंप तमाम हदें पा कर गया है, न सिर्फ इंटरनेशनल लॉ का ख्याल किया, ना कांग्रेस से पूछा, ना इमेज का ख्याल किया। अब कह रहे हैं नहीं ट्रंप ने ज्यादा, ही वाज नॉट टफ विद ईरान। ओ भाई कौन लोग, तो ये अब आप देखें अमेरिका में उन लोगों की भी आइडेंटिफिकेशन हो रही है जो सिर्फ इजराइल के लिए वहां पर बैठकर काम कर रहे हैं, जो एक माहिदे को जिसके अलावा अमेरिका के पास इसके सिवा कोई चांस नहीं था। अगर अमेरिका इसके सिवा किसी ऑप्शन की तरफ जाता तो वो सारी अपनी पावर को यहीं कंज्यूम कर लेता, ईरान से वो कभी फाते होकर नहीं जा सकता था। दिस इज द बेस्ट पाथ जो अमेरिका ने लिया है, क्योंकि शिकस्त खाने के बाद यही ऑप्शन उनके पास था। इसी पर कांग्रेस करारदादें ला रही थी। आज ट्रंप को कह रहे नहीं है तुमने ज्यादा सख्ती नहीं की, तुम तो ईरान को ये लेवरेज दे रहे हो, तुम तो ईरान को ये दे रहे हो, वो दे रहे हो। भाई फिर अगर ट्रंप नहीं देगा, कंसेशन नहीं देगा, तो फिर ईरान के साथ माहिदा कैसे होगा। उधर आईएईए वाले भी आ गए। आप जरा इनकी ह्यूमिलिएशन देखें। ये वो इदारा है और ये उसका वो सरबराह जो इजरायली एजेंट्स को दाखिल करके भेज रहा था ईरान, और वहां से ईरानी साइंटिस्टों के नाम दिए गए इसराइल को, और ईरानी साइंटिस्टों को शहीद किया गया। आज इनके बयान सुने। कहता है कि यह बात बड़ी गलत है कि हमारे बयानात की वजह से जंग छिड़ी। वो आइए ये बयान दे रहा था ना, ये न्यूक्लियर खुफिया कर रहे हैं, ये फलां कर रहे हैं, ये फलां कर रहे हैं, तो इन्हीं की वजह से छिड़ी। इन्होंने प्रॉपर जस्टिफिकेशन दी। आज कह रहे नहीं ये बात गलत है कि हमारी वजह से जंग छिड़ी। उधर जो है वो माइक हकबे, शायद इसका भी टाइम आ गया इसको फारिग करने का, क्योंकि फटा पड़ गया। उधर ट्रंप ने स्टेटमेंट दी कि मेरे बगैर इजराइल कायम नहीं रह सकता। साथ ही इसने कुछ घंटों के बाद स्टेटमेंट दे दी इजराइल में खड़े होकर कि इजराइल के बगैर अमेरिका ही कायम नहीं रह सकता। सो वो अब एक क्लैश हो गया ना, एक होता है वैसे ही बयान देना, अब ये तो बयान चला गया डायरेक्टली ट्रंप के खिलाफ, और वो भी चंद घंटों में। अगर ट्रंप का बयान आया होता तो ये इस तरह की बातें करता रहता है, बट अब तो फटा ही और हो गया। ट्रंप के खिलाफ बयान चला गया। ट्रंप कह रहा है मेरे बगैर इजराइल नहीं रह सकता, वो कह रहा है इजराइल के बगैर अमेरिका ही नहीं रह सकता, और है अमेरिकी एम्बेसडर। तो ये लोग अमेरिका के लिए सबसे बड़ा खतरा है, जो बैठे अमेरिका में हैं, नेशनल अमेरिका के हैं, ओहदेदार ये अमेरिका के हैं, काम इजराइल के लिए करते हैं। क्या ये ओहदेदार कभी बर्तानिया, फ्रांस, जर्मनी के लिए भी इस हद तक गए हैं? सिर्फ इजराइल ही क्यों? ये आज अमेरिकन को डिग आउट करने की जरूरत है। अब आज इजराइल लेबनान पर, इजराइल ने बमबारी की, 2 कैजुअलिटीज वहां से रिपोर्ट हो रही हैं। जवाब में हिजबुल्लाह ने रिस्पॉन्ड किया है, बमबारी हिट किया उनको, और 7 कैजुअलिटीज हुई हैं। एक 36 डिवीजन का जो कमांडर है वो भी हिट हुआ है। तो हिजबुल्लाह के जवाबी हमले जारी है, क्योंकि हिजबुल्लाह ने कहा है कि हम मतलब कि जब वो इस कंडीशन को नहीं मानेंगे कि वो अटैक करें, हम ना करें। तो अब हिजबुल्लाह ड्रोन लॉन्च नहीं कर रहा। हिजबुल्लाह एक्सप्लोसिव डिवाइसेस जब वो फिलहाल जाकर इंस्टॉल कर रहा है, फिर उनको एक्सप्लोड कर रहा है, क्योंकि हिजबुल्लाह ये भी मैसेज दे रहा है ना कि हमने फिलहाल अपने ऑपरेशन रोके हुए, लेकिन जब वो बमबारी करते हैं तो फिर ये इस तरह के फिलहाल ऑपरेशन कर रहे हैं। लेकिन बहुत जल्दी ये ड्रोन्स भी लॉन्च कर देंगे, मिसाइल भी लॉन्च करेंगे, रॉकेट्स भी फेंकेंगे, अगर ये सारा मसला हल नहीं हुआ तो। इसराइल की आखिरी मिनट तक वहां पर कैजुअलिटीज हो रही हैं, और इजरायली मिलिट्री कह रही है कि हमें बड़ा डर है कि हम जिस बिल्डिंग्स के अंदर वहां मौजूद हैं लेबनान के अंदर, वो बिल्डिंग्स हिट होंगी, क्योंकि हिजबुल्लाह ने आइडेंटिफाई करना शुरू कर दिया कि इजरायली फौज कौन कौन सी बिल्डिंग्स के अंदर जब मौजूद है लेबनान के अंदर। सो यूनाइटेड स्टेट ने इजराइल को कहा है कि निकलें, इवन 5 पॉइंट से भी निकलें। और वॉसी जनरल बता रहा है कि ट्रंप और नेतन्याहू के रिलेशंस काफी ज्यादा खराब हो रहे हैं, क्योंकि ट्रंप इस वक्त डिप्लोमेसी की तरफ बिल्कुल उसका फोकस है, नेतन्याहू ज़ाहिर है वो मुसलसल जंगे चाहता है। और अल अरेबिया ने भी लिखा है कि रीसेंट जो कम्युनिकेशंस हुई हैं ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान, दे आर नॉट गुड। तल अवीव इस एमओयू को अपने लिए नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट समझता है। इजरायली एनर्जी मिनिस्टर, ये बहुत बड़ा एक बहुत इंतहा पसंद बैन गवर ही की तरह ये
کہتا ہے کہ ہمیں پتا ہے کہ امریکہ کو نو کیسے کہنا ہے. کہیں بھائی نو، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ تو نیتن یاہو ایڈوائزر سیز کہ اسرائیل جو ہے وہ اس ایم او یو سے باؤنڈ نہیں، اور وہ لبنان میں جو کرنا چاہے گا وہ کرے گا. اور اسرائیل جب لبنان سے بالکل نہیں نکلے گا، یہ ان کا سارا میڈیا جب لکھ رہا ہے. تو یہ جناب علی یعنی کہ صورتحال ہے. اسرائیل کے بیانات آ رہے ہیں، بٹ جیسے امریکہ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے، اسی طرح اسرائیل کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں ہے، کیونکہ ایران ڈنڈا جب وہ ہاتھ میں لے کر بیٹھا ہوا ہے. یوں یہ اونچ نیچ کریں گے لبنان پر تو بالکل کمپرومائز نہیں کیا جائے گا. تو یہ تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے ناظر ہوگا کہ نہیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.